उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। अब उसके चेहरे पर गहरे इत्मीनान के तासुरात नुमाया थे। इमरान शाह साहब से मुलाकात के बाद सीधा अपने फ्लैट पर पहुंचा, लेकिन फ्लैट खाली था। वहां कोई जमीटिया वगैरह न था। सुलेमान गांव किया हुआ था, इसलिए फ्लैट खाली था। इमरान सिटिंग रूम में बैठ गया। वो काफी देर तक इस मामले में सोचता रहा। फिर उसने बेख्तियार कांधे चटकते हुए रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। हाशिम वाला। राब्ता कायम होते ही एक मौतबाना आवाज सुनाई दी। लहजे से ही मालूम होता था कि बोलने वाला मुलाजिम है। प्रोफेसर हाशिम साहब से बात कराएं, मैं अली इमरान बोल रहा हूँ। इमरान ने कहा। होल्ड करें। दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो, हाशिम बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक कांपती हुई सी आवाज सुनाई दी। लहजे से ही मालूम होता था कि बोलने वाला खासी उम्र का आदमी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू प्रोफेसर साहब, मैं अली इमरान बोल रहा हूँ। इमरान ने मौतबाना लहजे में कहा। मुझे मालूम है कि तुम बोल रहे हो, इसलिए फजूल फिक्रे मत बोला करो। दूसरी तरफ से इंतहाई गुस्सैले लहजे में कहा गया तो इमरान बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। बोल ही तो सकता हूँ प्रोफेसर साहब, हुक्म तो नहीं दे सकता। इमरान ने जवाब दिया तो इस बार दूसरी तरफ से प्रोफेसर हाशिम के हंसने की आवाज़ आई। अच्छा बताओ कि कैसे फ़ोन किया, क्या कोई ख़ास बात हो गई है? प्रोफेसर हाशिम ने कहा। क्या आपका बॉस काबूस जादू के बारे में कुछ जानते हैं? इमरान ने कहा। क्या क्या कह रहे हो? काबूस जादू? ओह ओह, तुम्हें इस बारे में कैसे मालूम हुआ? दूसरी तरफ से इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। मतलब है कि आप जानते हैं, तो फिर मुझे मुलाकात का वक्त दे दें, क्योंकि मैं काबूस जादू का शिकार हो चुका हूँ। इमरान ने कहा। तुम और काबूस जादू का शिकार? जल्दी पहुँचो, जल्दी आओ मेरे पास, जल्दी, फौरन। दूसरी तरफ से बौखलाए हुए लहजे में कहा किया। अरे अरे, इतना भी मसला नहीं है। काबूस जादू एटमी जादू नहीं है कि एक लम्हे सबको जलाकर फना कर देगा। बहरहाल मैं आ रहा हूँ, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। और रिसीवर रखकर वो उठा तो तेज तेज कदम उठाता बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। प्रोफेसर हाशिम कॉर्मन एक यूनिवर्सिटी में माबदुल तबियात के प्रोफेसर रहे थे। उनकी सारी जिंदगी इस मौजू पे पढ़ाते और रिसर्च करते गुजर गई थी। उनकी इस मौजू पर कई किताबें भी शाया हो चुकी थी, जिन्हें आलमी सतह पर भी पसंद किया गया था। और प्रोफेसर हाशिम अब आखिरी उम्र में वापस बाकिशे आ गए थे और इमरान की इनसे 2 साल पहले मुलाकात हुई थी। फिर उनके दरमियान खासी मुलाकातें भी रही। प्रोफेसर हाशिम का खसूसी सब्जेक्ट कदीम और मादूम जादू का था, इसलिए इमरान को यकीन था कि काबूस जादू जैसे कदीम जादू के बारे में प्रोफेसर हाशिम लाजिमन बहुत कुछ जानते होंगे। चूंकि सैयद चिराग शाह साहब बुजुर्ग थे, उनसे खुलकर कुछ मालूम ना किया जा सकता था, इसलिए उसने प्रोफेसर हाशिम को कॉल किया था। और थोड़ी देर बाद वो एक छोटी सी कोठी के सिटिंग रूम में प्रोफेसर हाशिम के सामने बैठा हुआ था। प्रोफेसर हाशिम छोटे कद के थे। उनका चेहरा उनकी जिसामत से ज्यादा चौड़ा था। उन्होंने छोटी सी दाढ़ी रखी हुई थी और सिर्फ सर की और दाढ़ी के बाल ही सफ़ेद ना थे, बल्कि उनकी भवें और पलकें भी बर्फ की तरह सफ़ेद थी। अलबत्ता चेहरे पर सुर्खी मौजूद थी और झुर्रियाँ भी खासी कम थी। आंखों में धुंध सी छाई होती थी, यूं लगता था जैसे वो साफ तौर पर ना देख सकते हो, लेकिन उनकी नज़रें खासी तेज थी और वो ऐनक ना लगाते थे। जिस्मानी तौर पर भी दुबले पतले से थे। उन्होंने नीले रंग की कॉटन की शलवार कमीज पहनी हुई थी। वो हमेशा हल्के नीले रंग का लिबास पहनते थे। उनका एक हाथ कदरे मुड़ा हुआ था और वो चलते वक्त भी एक टांग पर ज्यादा जोर देकर चलते थे। जो महसूस होता था जैसे कभी उन्हें फॉलिज हुआ हो, जो चाहते वक्त अपने असरात छोड़ गया हो। तुमने काबूस जादू के बारे में बात करके मुझे हैरान कर दिया है, और फिर तुम्हारी ये बात तो इंतहाई हैरत अंगेज है कि तुम इसका शिकार हो। मुझे तफसील बताओ, प्रोफेसर हाशिम ने इंतहाई बेचैन से लहजे में कहा। तो इमरान ने उन्हें कार के सामने अचानक आ जाने वाले इस अजीबो गरीब हुलिये के आदमी से लेकर सैयद चिराग शाह साहब से मुलाकात और उन्होंने इस बारे में जो कुछ बताया था सब कुछ तफसील से बता दिया। मैंने तो इस मौजू में पहले कभी ये नाम नहीं सुना। कौन है ये चिराग शाह साहब? उन्होंने क्या इस जादू पर रिसर्च की हुई है? मुझे तो मालूम ही नहीं, प्रोफेसर हाशिम ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। तो इमरान बेख्तियार मुस्कुरा दिया। वो आपकी तरह रिसर्च स्कॉलर नहीं है, बल्कि रूहानी शख्सियत है। उन्हें ये सब कुछ रूहानी तौर पर मालूम हो जाता है। साहब तसर्रुफ बुजुर्ग हैं। इमरान ने कहा। ओह, तो ऐसा भी हो सकता है। हैरत है। बहरहाल तुम्हारे लिए ये बहुत अहम मसला है। उन्होंने वक्ती तौर पर तो तुम्हें
اس سے بچا لیا۔ وہ مارکنی دے کر، لیکن وہ لوگ اپنی طاقتیں بڑھا بھی سکتے ہیں، اور اس صورت میں مارکنی بھی تمہارا تحفظ نہ کر سکے گی۔ پروفیسر ہاشم نے انتہائی تشویش بھرے لہجے میں کہا، کیا مارکنی سے آپ کا مطلب سانپ کی کنجیلی ہے؟ عمران نے کہا، ہاں، اس کابوس جادو میں اسے مارکنی کہا جاتا ہے۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، آپ اس بارے میں جو کچھ جانتے ہیں وہ مجھے بتا دیں، کیونکہ میں نے اس کابوس جادو کے باہر لارڈ جیکسن کا خاتمہ کرنا ہے۔ عمران نے کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ یہ ممکن ہی نہیں۔ وہ 100 سال تک زندہ رہے گا، اس کے بعد دوسرا آدمی آ جائے گا، وہ اپنا تمام جادو اس سے سونپ کر خود ختم ہو جائے گا۔ یہ سلسلہ تو صدیوں سے چلتا آ رہا ہے، تم اسے کیسے روک سکتے ہو؟ او نہیں عمران بیٹے، یہ کام تمہارے بس کا نہیں ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ تم لارڈ جیکسن کو فون کر کے اس کی منت کرو، اس سے معافی مانگ کر اپنی جان بچا لو۔ پروفیسر ہاشم نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ اس لارڈ جیکسن نے یہودیوں سے میرے قتل کی بکنگ کی ہے، اس لحاظ سے یہ عام پیشہ ور قاتلوں کی طرح پیشہ ور قاتل ہے۔ گو طریقہ قتل مختلف ہے، لیکن مجھے اپنی ذات کی فکر نہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ سید چراغ شاہ صاحب نے بتایا ہے کہ یہ لارڈ جیکسن اپنی حدود سے باہر آ گیا ہے، اس لیے اب اس سلسلے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا وقت آ گیا ہے، اور ایسا میں نے کرنا ہے۔ اس لیے آپ اس بات کو چھوڑیں کہ میں اس بلیک میجک کے ماہر سے معافی مانگوں گا۔ میں مسلمانوں اور مسلمان ایسے کسی جادو وغیرہ سے نہیں ڈرا کرتے، کیونکہ مسلمان صرف اللہ کا خوف دل میں رکھتا ہے، اس کے علاوہ باقی تمام خوف اس کے لیے بے معنی ہو جاتا ہے۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، ٹھیک ہے تم کہہ رہے ہو، لیکن تم اس بارے میں کچھ نہیں جانتے، جبکہ میں بہت کچھ جانتا ہوں۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، اس لیے تو میں آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ مجھے اس بارے میں تفصیل سے بتائیں، تاکہ میں ان تمام حالات کو سامنے رکھ کر لائن آف ایکشن تیار کر لوں۔ عمران نے کہا، کس قسم کا لاحیہ عمل؟ پروفیسر ہاشم نے کہا، اس لارڈ جیکسن کے خاتمے کا لاحیہ عمل۔ عمران نے کہا اور پروفیسر ہاشم نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ میں نے کابوس جادو پر ایک کتاب لکھی ہے، لیکن مجھے اسے شائع کرنے کی جرت ہی نہیں ہو سکی، کیونکہ لازماً لارڈ جیکسن مجھے ہلاک کر دیتا۔ اس لیے میں نے وصیت کر رکھی ہے کہ میری موت کے بعد اس کتاب کو شائع کیا جائے۔ میں وہ تمہیں دے دیتا ہوں، تم اسے پڑھ لو، اس طرح تمہیں اس بارے میں مکمل معلومات مل جائیں گی۔ پروفیسر ہاشم نے کہا اور اٹھ کر سیٹنگ روم کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ ان کی واپسی کچھ دیر بعد ہوئی تو ان کے ہاتھ میں ایک پیپر فائل موجود تھی۔ انہوں نے وہ فائل عمران کی طرف بڑھا دی۔ عمران نے اسے لے کر کھولا تو وہ ٹائپ شدہ مسودہ تھا۔ عمران نے فائل بند کی اور اسے میز پر رکھ دیا۔ آپ نے کس طرح ریسرچ کی تھی؟ کیا آپ لارڈ جیکسن سے ملے ہیں یا اس کے محل میں گئے ہیں؟ عمران نے پوچھا۔ او نہیں، ایسا تو ممکن ہی نہیں۔ میں نے تو قدیم کتابوں اور مخطوطوں کی مدد سے اس جادو پر ریسرچ کی ہے۔ اس کے تمام بڑے بڑے جھاگ بابل کی ہاروت ماروت والے قصے سے جا ملتے ہیں۔ البتہ لارڈ جیکسن، ان کی ضروریات کے بارے میں اطلاعات مجھے ایک آدمی سے مل گئی تھی۔ یہ آدمی ہاکو کا رہنے والا ہے اور وہ لارڈ جیکسن کا طویل عرصے تک ملازم رہا ہے، اس کے محل میں کام کرتا رہا ہے۔ پھر کسی بات پر لارڈ جیکسن اس سے ناراض ہو گیا۔ وہ اسے ہلاک کر سکتا تھا، لیکن چونکہ اس کی خدمات بے حد تھی، اس لیے اس نے اسے زندہ چھوڑ دیا، اور وہ آدمی ہاکو سے کارمن آ گیا اور یہاں ایک اور لارڈ کا ملازم ہو گیا۔ اس لارڈ کا مہمان تھا کہ ایک بار اس ملازم جس کا نام روسٹر ساز سے ملاقات ہو گئی۔ وہ ہاکو کے بارے میں معلومات رکھتا تھا۔ اس سے معلوم ہوا کہ وہ اس بارے میں بہت کچھ جانتا ہے۔ پہلے تو اس نے اس بارے میں بتانے سے صاف انکار کر دیا، کیونکہ وہ لارڈ جیکسن کی طاقتوں سے خوفزدہ تھا، لیکن جب میں نے اس کے تصور سے زیادہ دولت دینے کا وعدہ کیا تو اس نے زبان کھول دی، اور پھر تقریباً 1 ماہ تک میں وہاں رہا اور اس سے معلومات حاصل کرتا رہا۔ اس طرح مجھے اس بارے میں اندرونی باتیں بھی معلوم ہو گئی جو کسی کو بھی معلوم نہیں تھی۔ میں نے اسے واقعی وعدے کے مطابق دولت دے دی، کیونکہ میرے لیے دولت کوئی مسئلہ نہ تھی۔ پروفیسر ہاشم نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، اب آخری بات بتا دے، اس کے بعد مجھے اجازت دیں۔ عمران نے کہا، کون سی بات؟ پروفیسر ہاشم نے چونک کر پوچھا۔ لارڈ جیکسن انسان ہے یا کوئی بدرو یا کوئی اور ماروائی مخلوق؟ عمران نے کہا تو پروفیسر ہاشم بے اختیار ہنس پڑے۔ وہ انسان ہے،
عام سا انسان، لیکن کابوس جادو کی طاقتیں ملنے کے بعد وہ اب انسان نہیں رہا، نہ جانے کیا بن گیا ہے۔ اس کے تحت بے شمار طاقتیں ہیں، شیطانی طاقتیں، اور اس کا صرف حکم چلتا ہے، عملی طور پر اسے کچھ نہیں کرنا پڑتا۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، لیکن اس کی طاقتیں کیا کرتی ہیں؟ کیا گلی ڈنڈا کھیلتی رہتی ہیں؟ عمران نے کہا تو پروفیسر ہاشم بے اختیار ہنس پڑے۔ میں تمہاری الجھن سمجھ گیا ہوں، تم اس کتاب کو پڑھو گے تو تمہارے سوال کا جواب مل جائے گا۔ ویسے مختصر طور پر بتا دوں، یہ جادو شیطان کا بہت کامیاب حربہ ہے۔ اس کا اصل کام میاں بیوی کے درمیان علیحدگی کرانا ہے، اور شاید تم یقین نہ کرو لیکن یہ حقیقت ہے کہ پوری دنیا میں میاں بیوی کے درمیان جو جھگڑے ہوتے ہیں اور جو طلاقیں ہوتی ہیں، ان میں سے کم از کم 75% کیسوں کے پیچھے کابوس جادو کی ضروریات ہی کام کرتی ہے۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے پروفیسر صاحب؟ پوری دنیا میں تو کروڑوں اربوں ازواجی جوڑے ہوں گے اور لاکھوں کی تعداد میں روزانہ پوری دنیا میں شادیاں ہوتی رہتی ہیں، پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ہر جوڑے کے پیچھے کابوس جادو کا کام ہے؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، تمہاری بات درست ہے، لیکن جو کچھ میں نے کہا ہے وہ بھی درست ہے۔ ہو سکتا ہے 75% نہ ہو، 50% ہو، لیکن بہرحال ایسا ہی ہے۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، لیکن یہ کیا کرتے ہیں؟ میرا مطلب ہے کہ کس طرح یہ کام کرتے ہیں؟ عمران نے کہا، کابوس کے اس کام کو ان کی مخصوص زبان میں پورشا کہا جاتا ہے، اور جو طاقتیں یہ کام کرتی ہیں انہیں پورشائی کہا جاتا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہر بڑے علاقے میں 110 پورشائی ہوتی ہیں، جس کے تحت بے شمار پورشائی طاقتیں ہوتی ہیں جو مسلسل اس کام میں لگی رہتی ہیں۔ یہ غیر محسوس طریقے سے کام کرتی ہیں۔ آہستہ آہستہ یہ میاں بیوی کو اس ٹھم میں لے آتی ہیں کہ ان میں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، اور آخرکار مسئلہ طلاق پر پہنچ جاتا ہے۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، لیکن اس سے شیطان کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ عمران نے کہا، خاندان کی اکائی ٹوٹ جاتی ہے، اور اگر میاں بیوی کے بچے ہوں تو ان کا مستقبل تباہ ہو جاتا ہے، اور کمزور کردار عورتیں اور مرد بد کردار بن جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ شیطان کے لیے پسندیدہ ہی ہوتا ہے۔ پروفیسر ہاشم نے کہا تو عمران نے ایک طویل سانس لیا، اور یہودیوں کو اس بارے میں کیسے علم ہو گیا کہ وہ لارڈ جیکسن تک پہنچ گئے، اور انہوں نے آخر اس لارڈ جیکسن کو کیا لالچ دے کر اس کام پر آمادہ کیا ہوگا؟ عمران نے کہا، انہیں کسی طرح اس کے بارے میں معلوم ہو گیا ہوگا۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، لیکن میں نے تو ابھی شادی ہی نہیں کی، اس لیے پورشائی میرا کیا بگاڑ لیں گے؟ عمران نے کہا تو پروفیسر ہاشم بے اختیار ہنس پڑے۔ وہ تو ان کا مین شعبہ ہے۔ یہ جادو صرف اس حد تک محدود نہیں ہے، اس کے تحت بے شمار شیطانی طاقتیں ہیں جن میں چند کا علم ہی ہو سکتا ہے، اور یہ طاقتیں دنیا میں شر پسندی کے لیے بہرحال کسی نہ کسی انداز میں کام کرتی ہیں، کیونکہ ان کا مقصد ہی شر پھیلانا اور لوگوں کو گمراہ کرنا ہوتا ہے۔ پروفیسر ہاشم نے کہا، اوکے، اب مجھے اجازت، آپ کی یہ فائل کل میں واپس کر دوں گا۔ عمران نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہاری حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا رہوں گا۔ پروفیسر ہاشم نے اٹھتے ہوئے کہا، اور پھر عمران نے اس کا شکریہ ادا کیا اور واپس دوبارہ اپنے فلیٹ میں آ گیا۔ اس نے فلیٹ میں اطمینان سے بیٹھ کر فائل پڑھنا شروع کر دی، لیکن فائل پڑھتے پڑھتے اچانک اس کا ذہن کسی لٹو کی طرح گھومنا شروع ہو گیا، تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ کسی قسم کی بو بھی اسے محسوس نہ ہوئی تھی۔ اس نے اپنے ذہن کو ایک نقطے پر مرتکز کرنے کی کوشش کی، لیکن بے سود، اور چند لمحوں بعد اس کا ذہن مکمل طور پر تاریکی میں ڈوب گیا تھا۔ پھر جس طرح تاریکی میں آہستہ آہستہ روشنی نمودار ہوتی ہے، اس طرح اس کے ذہن میں بھی روشنی پھیلنے لگ گئی، اور جب پوری طرح اس کا شعور جاگا تو اس کے ساتھ ہی اس نے آنکھیں کھول دی، اور اس نے لاشعوری طور پر اٹھنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے یہ دیکھ کر اس کے ذہن میں بے اختیار دھماکے سے ہونے لگے کہ وہ پہاڑی پتھروں سے بنے ہوئے ایک بڑے سے کمرے میں موجود ہے، جس میں نہ کوئی دروازہ تھا اور نہ کوئی روشن دان۔ البتہ اس کے کانوں میں ایسی آوازیں مسلسل پڑ رہی تھی جیسے اس کمرے کے چاروں طرف پانی ابھر رہا ہو۔ کمرے کی چھت میں چھوٹے چھوٹے سوراخ موجود تھے جن میں سے ہلکی سی روشنی نظر آ رہی تھی، لیکن یہ روشنی سفید نہیں تھی۔ یوں لگتا تھا کہ اس سوراخوں کے اوپر والی جگہ پر بھی چھت ہو، جس کی وجہ سے روشنی مکمل طور پر اندر نہ آ رہی ہو۔ میں کہاں ہوں؟ عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اس کے ذہن میں وہ منظر کسی فلم کی طرح گھوم گیا جب وہ پروفیسر ہاشم سے ان کا مسودہ لے کر واپس فلیٹ پر پہنچا تھا۔ پھر یہ مسودہ پڑھتے پڑھتے اچانک بے ہوش ہو گیا تھا۔ تم اس وقت شاکال کی قید میں ہو، اس شاکال کی قید میں جو چمیٹیوں کا بھی سردار ہے، اور اس کو گرونی کی طاقتیں بھی ملی ہوئی ہیں۔ اچانک چھت میں سے ایک چیختی ہوئی آواز سنائی دی، تم کون ہو؟ سامنے آؤ۔
عمران نے چھت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں نے بتایا ہے میرا نام شاکال ہے اور میں آقا قابوس لارڈ جیکسن کا ادنا غلام ہوں۔ میں نے پہلے تمہاری ہلاکت کے لیے اپنا ایک جمیٹیا بھیجا تھا، لیکن تمہیں روشنی کی ایک طاقت نے بچا لیا، اور روشنی کی اس طاقت نے تمہیں مارکنی دے دی۔ اس کی وجہ سے جمیٹیے تم پر اثر انداز نہیں ہو سکتے تھے۔ چنانچہ میں نے آقا سے گرونی کی طاقتیں طلب کی اور آقا نے وہ طاقتیں مجھے دے دی۔ گرونی کی طاقتیں مارکونی سے نہیں رک سکتی، چنانچہ میں خود تمہارے پاس پہنچا، لیکن میں تم پر براہ راست وار نہ کر سکتا تھا کیونکہ تم پاکیزگی کے حصار میں تھے۔ میں انتظار کرتا رہا، پھر فائل پڑھتے پڑھتے تم اس سے رکھ کر باتھ روم چلے گئے اور واپسی میں تم نے وضو نہیں کیا، اور اس طرح مجھے تم پر اس حد تک ہاتھ ڈالنے کا موقع مل گیا میں تمہیں بے ہوش کر کے یہاں لے آؤں۔ چنانچہ میں تمہیں بے ہوش کر کے یہاں لے آیا۔ یہاں خوفناک دلدلے ہیں، یہ کمرہ گرونی کا ہے، یہاں گرونی شیطان کی پوجا کرتی ہے، یہاں تمہاری روشنی کی کوئی طاقت نہیں پہنچ سکتی اور ناکام کر سکتی ہے۔ میں تمہیں ہلاک نہیں کر سکتا، لیکن یہاں سے تم باہر نہ نکل سکو گے، اور یہاں دلدلوں کی وجہ سے ہوا بھی بے حد زہریلی ہے، اس لیے یہاں تم خود ہی ایڑیاں رگڑ رگڑ کر ہلاک ہو جاؤ گے، اور میں نے آقا سے جو وعدہ کیا ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ وہی آواز دوبارہ سنائی دی۔ تمہارے آقا نے کیوں ایسا کیا ہے؟ اسے مجھ سے کیا دشمنی ہے؟ عمران نے پوچھا۔ آقا کو ہر اس آدمی سے دشمنی ہے جو شیطان کا پیروکار نہیں ہے، اور تمہارے خلاف تو آقا کے اسرائیلی دوستوں نے اسے باقاعدہ درخواست کی ہوئی ہے، اور آقا نے وعدہ کر لیا ہے کہ وہ تمہیں ہلاک کر دے گا۔ شاکال کی آواز سنائی دی۔ تمہارے آقا کو کیا لالچ دیا گیا ہے؟ عمران نے کہا۔ آقا سے بڑے شیطان نے وعدہ کیا ہے کہ اگر وہ تمہیں ہلاک کر دے تو اس سے اس کے دربار میں عہدہ دیا جائے گا اور اس کی عمر ہزاروں سال تک بڑھا دی جائے گی۔ شاکال نے جواب دیتے ہوئے کہا، تمہارا آقا کیوں ہزاروں سال تک زندہ رہنا چاہتا ہے؟ کیا لالچ ہے اسے جبکہ وہ بوڑھا ہو کر لنچ منچ پڑا رہے گا؟ عمران نے کہا تو دوسری طرف سے شاکال بے اختیار ہنس پڑا۔ آقا پر وقت اثر نہیں کرتا، وہ جب چاہے اور جس طرح چاہے اپنے آپ کو رکھ سکتا ہے، اس لیے آقا کی عمر چاہے کتنی ہی کیوں نہ ہو جائے، بہرحال وہ طاقتور ہی رہے گا اور جوان بھی۔ جب تم ہلاک ہو جاؤ گے تو مجھے اطلاع مل جائے گی، اور پھر میں آ کر تمہاری لاش اٹھا لے جاؤں گا اور آقا کی خدمت میں پیش کروں گا۔ شاکال نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی خاموشی طاری ہو گئی۔ عمران نے مزید باتیں کی لیکن اس سے اپنی باتوں کا کوئی جواب نہ ملا تو عمران نے یہاں سے نکلنے کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا۔ اسے بہرحال یہ تو معلوم ہی تھا کہ یہاں کسی نہ کسی دیوار میں کوئی دروازہ موجود ہے یا پھر چھت میں کوئی بڑا سوراخ ہو سکتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اسے بھی یہاں اس کمرے میں کسی نہ کسی طرح پہنچایا گیا ہوگا۔ چنانچہ اس نے آگے بڑھ کر دیواروں کو تھپتھپانا شروع کر دیا، لیکن دیوار میں واقعی بے حد ٹھوس تھی۔ چھت اتنی اونچی تھی کہ وہ کسی صورت اس تک نہ پہنچ سکتا تھا۔ زمین پر پیر مار کر بھی اس نے چیک کر لیا تھا، لیکن زمین بھی ٹھوس تھی۔ عمران نے اپنی جیبوں کو ٹٹولنا شروع کر دیا، لیکن یہ محسوس کر کے وہ حیران ہو گیا کہ اس کی جیبوں میں سے ہر قسم کا سامان نکال لیا گیا تھا۔ اس کی ٹرانسمیٹر واچ بھی غائب تھی۔ اس کے پیروں میں عام سے بوٹ تھے کیونکہ وہ کسی مشن پر کام نہیں کر رہا تھا، ورنہ اس کا خیال تھا کہ وہ لانگ رینج ٹرانسمیٹر پر پاکیزیہ رابطہ کرے گا۔ ایک چھوٹے سائز کا لیکن انتہائی جدید اور طاقتور لانگ رینج ٹرانسمیٹر ایمرجنسی کی صورت میں استعمال کے لیے اس کی خفیہ جیب میں موجود رہتا تھا، لیکن اس سے بھی نکال دیا گیا۔ اب تو اور کیا ہو سکتا ہے سوائے آرام کے؟ عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہنا شروع کیا، لیکن دوسرے لمحے اس کے ذہن میں دھماکہ ہوا اور وہ اپنا فکرہ مکمل نہ کر سکا۔ اس کے ذہن میں یہ بات مکمل ہی نہ ہو رہی تھی جو وہ کہنا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے ذہن کو ایک نقطے پر مرکوز کرنے کی کوشش شروع کر دی تاکہ اگر ذہن پر کوئی مصنوعی بوجھ ڈال دیا گیا ہو تو وہ ختم ہو جائے، لیکن باوجود کوشش کے وہ ایسا بھی نہ کر سکا۔ یہ سب کیا ہو گیا؟ اب سوائے موت کے اور باقی واقع ہی کچھ نہیں رہا، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے جسم کو اچانک ایک زوردار جھٹکا لگا، بالکل اس طرح جیسے اچانک کسی کو الیکٹرک شاک سا لگتا ہے، اور وہ اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ مایوسی گناہ ہے، مایوسی گناہ ہے، عمران کے منہ سے بے اختیار نکلا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایک بار پھر دیواروں کو تھپتھپانا شروع کر دیا، لیکن ظاہر ہے صرف دیواروں کو تھپتھپانے سے تو یہ دیواریں راستہ نہ دے سکتی تھی۔ عمران وہیں فرش پر بیٹھ گیا اور اس نے یہ سوچنا شروع کر دیا کہ آخر وہ کس طرح یہاں سے نکل سکتا ہے، لیکن مسلسل سوچتے سوچتے اس کے ذہن پر اتنا دباؤ پڑ گیا کہ وہ نیند میں ڈوبتا چلا گیا۔
जूलिया के फ्लैट पर इस वक्त सीक्रेट सर्विस के तमाम मेंबरान मौजूद थे। जूलिया ने सबके लिए आज मखसूस खसूसी तौर पर लंच का एहतमाम किया था। इमरान के फ्लैट से चूंकि कॉल अटेंड ना की जा रही थी, इसलिए वो सब यही समझे थे कि इमरान कहीं गया हुआ है और सुलेमान उसकी अदम मौजूदगी में मार्केट किया होगा, वरना कॉल जरूर अटेंड की जाती। ये इमरान साहब आखिर कहाँ चले गए? सुबह से कोशिश की जा रही है उनसे राब्ता करने की, लेकिन कतन कोई फोन अटेंड नहीं कर रहा। अचानक सफदर ने कहा तो सब बेख्तियार चौंक पड़े। किस चक्कर में फिर रहा होगा? तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा, लेकिन इससे पहले कि मजीद कोई बात होती, फोन की घंटी बज उठी तो जूलिया ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। जूलिया बोल रही हूँ, जूलिया ने कहा। सुलेमान बोल रहा हूँ मिस जूलिया, क्या इमरान साहब के बारे में आपको इल्म है कि वो कहाँ हैं? दूसरी तरफ से सुलेमान की आवाज़ सुनाई थी तो जूलिया बेख्तियार चौंक पड़ी। हम तो सुबह से कोशिश कर रहे हैं उससे राब्ता करने की, लेकिन कोई फ़ोन ही अटेंड नहीं कर रहा। और तुम क्या कह रहे हो? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि इमरान कहाँ गया और कब किया है? जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। उसके साथ ही उसने लाउडर का बटन प्रेस कर दिया। मैं तो गुज़िश्ता कई रोज़ से गाँव गया हुआ था, अभी थोड़ी देर पहले वापस आया हूं तो फ्लैट का दरवाज़ा अंदर से लॉक ना था और यहाँ एक टाइप शुदा मसवदे पर मबनी फाइल फर्श पर इस तरह गिरी हुई थी जैसे पढ़ते पढ़ते हाथों से गिर गई हो, लेकिन साहब मौजूद नहीं है, जबकि साहब कभी बगैर फ्लैट को लॉक किए नहीं जा सकते। सुलेमान ने तशवीश भरे लहजे में कहा। क्या मतलब? तुम कहना क्या चाहते हो? जूलिया ने इंतहाई परेशान होकर कहा। मेरा ख्याल मिस जूलिया के साहब को किसी पुरअसरार अंदाज में अगवा किया गया है। दूसरी तरफ से सुलेमान ने कहा तो जूलिया को यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके सर पर बम मार दिया हो। ओ नहीं, इमरान अगवा नहीं हो सकता, नहीं, ऐसा मुमकिन ही नहीं, जूलिया ने चीखते हुए लहजे में कहा। मिस जूलिया, आपको तो मालूम है कि पहले भी साहब को एक केस में अगवा कर लिया गया था और साहब का निचला जिस्म बेहिस कर दिया गया था। यहाँ के हालात देखकर यही अंदाज़ा हो रहा है। बहरहाल मैं चीफ को कॉल करके बता देता हूँ। दूसरी तरफ से कहा गया, उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। ये कैसे मुमकिन है? जूलिया ने हकलाते हुए कहा। उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। सुलेमान बेहद अक्लमंद आदमी है। उसने अगर अगवा का नतीजा निकाला है तो लाजमन उसके पीछे कोई ठोस वजह होगी। हमें वहाँ फ्लैट पर जाकर खुद चेक करना चाहिए, सफ्तर ने कहा और उठकर खड़ा हुआ। हम भी चलते हैं, सब ने ही उठते हुए कहा। अरे वो आवारा गर्द आदमी है, कहीं निकल गया होगा, तुम क्यों ख्वामखा परेशान होते हो? तनवीर ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। नहीं तनवीर, ये इंतहाई संजीदा मसला है, सफ्तर ने कहा। हो सकता है चीफ की कॉल आए, अभी तुम रुको। सुलेमान कह रहा था कि वो चीफ को कॉल करेगा। अचानक जूलिया ने कहा तो सब रुक गए और फिर वाकई ही कुछ देर बाद फोन की घंटी बज उठी तो जूलिया ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। जूलिया बोल रही हूँ, जूलिया ने कहा। एक्सट्रो। दूसरी तरफ से वाकई ही चीफ ही की कॉल थी। यस चीफ, जूलिया ने होंठ चबाते हुए कहा। तुम्हें सुलेमान ने फोन किया था, तुम खुद फ्लैट पर जाओ और ज़रूरत देखकर सूरत हाल चेक करो, ताकि अगर इमरान के साथ वाकई ही कोई वारदात हुई है तो उससे चेक किया जा सके, चीफ ने कहा। चीफ, अगर इसकी मखसूस फ्रिक्वेंसी पर कॉल कर ली जाए तो क्या वो चेक ना हो जाएगा? अचानक जूलिया ने ख्याल के तहत कहा तो उसके सारे साथियों के चेहरों पर उसके लिए तहसीन के तासुरात उभर आए, क्योंकि वाकई ये बेहतरीन आइडिया था जो उनके जहनों में भी ना आया था। मैंने चेक कर लिया है, कॉल अटेंड नहीं की जा रही, दूसरी तरफ से चीफ ने कहा। ओ ठीक है चीफ, वैसे मेरे फ्लैट पर तमाम मेंबरान मौजूद हैं, हम वहीं जा रहे हैं, जूलिया ने कहा। ठीक है, उसे तलाश करो, चीफ ने कहा। उसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया तो थोड़ी देर बाद सारे साथी कारों में सवार होकर इमरान के फ्लैट पर पहुंच चुके थे और फिर सुलेमान ने उन्हें सारी तफसील बता दी तो सबके होठ भींच गए। वो फाइल कहाँ है? कैप्टन शकील ने कहा तो सुलेमान ने अलमारी खोलकर इसमें से एक फाइल निकालकर कैप्टन शकील की तरफ बढ़ा दी। कैप्टन शकील ने फाइल खोली और दूसरे लम्हे वो बेख्तियार चौंक पड़ा। क्या हुआ? सबने उससे चौंकते हुए देखकर कहा। ये तो मसवदा है और प्रोफेसर हाशिम का लिखा हुआ है, कदीम जादू काबूस पर तहकीकाती मसवदा, कैप्टन शकील ने सफात पढ़ते हुए कहा। जादू? ओह, कहीं ये जादू वाला सिलसिला आना हो, जूलिया ने चौंक कर कहा। इस पर फ़ोन नंबर दर्ज है, मैं चेक करता हूँ, कैप्टन शकील ने कहा और रिसीवर उठाकर उसने तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। हाशिम वाला। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक आवाज़ सुनाई दी। प्रोफेसर हाशिम साहब से बात कराएं, कैप्टन शकील ने कहा। आप कौन साहब हैं? दूसरी तरफ से पूछा गया। मैं अली इमरान का दोस्त हूं, उनके बारे में बात करनी है, कैप्टन शकील ने कहा। उसके साथ ही उसने लाउडर का बटन प्रेस कर दिया। जी अच्छा, होल्ड करें, दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो, हाशिम बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक और आवाज़ सुनाई दी। लहजे से ही मालूम होता था कि बोलने वाला खासा बूढ़ा आदमी है। आप प्रोफेसर हाशिम साहब हैं?
कैप्टन शकील ने कहा। जी हाँ, आप कौन साहब हैं? दूसरी तरफ से कहा गया। प्रोफेसर साहब, हम इमरान साहब के फ्लैट से उनके साथी बोल रहे हैं। आपकी काबूस जादू पर मबनी तहकीकाती फाइल जो अभी मसवदे की सूरत में है, इमरान साहब के फ्लैट पर फर्श पर इस तरह गिरी हुई मिली जैसे पढ़ते पढ़ते उनके हाथ से गिर गई हो, और वो फ्लैट से बगैर किसी इत्तला के गायब हैं, जबकि फ्लैट का दरवाज़ा भी खुला हुआ था। हालांकि इमरान साहब इस मामले में बेहद मोहतात रहते हैं। क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कहाँ होंगे? कैप्टन शकील ने कहा। ओह, तो वही हुआ जिसका मुझे खौफ था। वेरी बैड। दूसरी तरफ से कहा गया तो जूलिया समेत सब साथी भी इख्तियार उछल पड़े। क्या कह रही हैं आप? क्या हुआ है? कैप्टन शकील ने तेज लहजे में पूछा। काबूस जादू की ताकतें इमरान के खिलाफ काम कर रही थी। पहले भी एक ताकत से उन्हें किसी चिराग शाह साहब ने बचा लिया था, लेकिन अब किसी ताकत का दांव चल गया। वो उन्हें उठा कर ले गई होगी, और अब तो उनकी लाश ही मिल सकती है। वो भी अगर मिल गई तो और क्या हो सकता है? उसी तरफ से इंतहाई परेशान से लहजे में कहा गया। ओह, क्या ये बात हतमी है? कैप्टन शकील ने बड़ी मुश्किल से अपने आप को कंट्रोल करते हुए कहा, जबकि बाकी साथियों के चेहरों पर इंतहाई परेशानी के तासुरात उभर आए थे। ये मेरा ख्याल है। वो मुझे मिलने आया था तो उसने खुद ही सारी बात मुझे बताई थी, जिस पर मैंने वाकई ही ये मसवदा उसे पढ़ने के लिए दिया था। ये फ्लैट कहाँ है? मेरा मसवदा, वो तो मुझे वापस मिलना चाहिए। प्रोफेसर हाशिम ने कहा। मिल जाएगा, कैप्टन शकील ने इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा और रिसीवर कॉरिडोर पर पटख दिया। उसे अपने मसवदे की पड़ी हुई है। कैप्टन शकील ने गुस्सेले लहजे में कहा। सैयद चिराग शाह साहब के पास चलें, लेकिन हमें तो मालूम ही नहीं कि वो कहाँ होते हैं। सफदर ने कहा। मुझे उनका फ़ोन नंबर मालूम है, मैं बात करता हूँ, वो मुझसे वाकिफ़ हैं। सुलेमान ने कहा और रिसीवर उठाकर उसने तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। लाउडर का बटन पहले ही प्रेस था। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से किसी नौजवान की नरम सी आवाज सुनाई थी। मैं अली इमरान साहब का मुलाजिम सुलेमान बोल रहा हूँ, शाह साहब से बात करनी है। सुलेमान ने सलाम का मुकम्मल जवाब देते हुए कहा। बहुत अच्छा जनाब, दूसरी तरफ से कहा गया और फिर लाइन पर खामोशी तारी हो गई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आज इस चिराग शाह साहब बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद शाह साहब की इंतहाई नरम सी आवाज़ सुनाई थी। किबला शाह साहब, मैं अली इमरान का मुलाजिम सुलेमान बात कर रहा हूँ। मैं अपने गाँव किया हुआ था। सुलेमान ने सलाम का जवाब देते हुए कहा। कताई कलामी की माफ़ी चाहता हूँ, नमाज का वक्त करीब है, इसलिए मैं तवील गुफ्तगू नहीं कर सकता। जो कुछ तुम बताना चाहते हो वो मुझे मालूम है। इमरान बेटे से मैंने कहा था कि वो पाकीज़गी और वज़ू के हसार का ख्याल रखे, लेकिन उसने बाथरूम जाने के बाद नए सिरे से वज़ू नहीं किया, जिसकी वजह से शैतान के आलाए कार को इस पर हाथ डालने का मौका मिल गया। वो उसे ले उड़ा। इमरान बेटा इस वक्त एक्रीमिया की एक रियासत के एक उबलते दलदली इलाके में एक शैतानी कमरे में मुकीद है। शाह साहब ने सुलेमान की बात काटते हुए इसी तरह नरम लहजे में जवाब दिया। Like, comment, share, press the bell icon.